बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता चंद दिनों से हम अपने इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए अपने व्यूअर्स को लगातार आगाह रखे हुए हैं और लगातार इस बात की पेशगोई कर रहे हैं कि अब तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो, दाइश खरासान हो या BLA, BLF, BRA और इस तरह की दीगर बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द तंजीमें हों, अब इनके साथ किसी किस्म का कोई मर्सी जो है वो इन्हें नहीं दिखाई जाएगी। अब इनके ऊपर कोई रहम नहीं किया जाएगा उन दहशतगर्दों पर जो कि पाकिस्तान के अमनो अमान और पाकिस्तान की सलामती और पाकिस्तान के अंदर जो कायम करदा अमन है उसकी फ़ज़ा को सबूताज करने के लिए बैरूनी एजेंसियों की ईमा पर अपने इक़दामात और अपनी दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ तेज़ किए हुए हैं। और इस वक्त माहौल ऐसा ही बन चुका है कि इन्हें या तो जहन्नुम वासिल किया जा रहा है, इनके बड़े बड़े नामों को, इनके बड़े बड़े कमांडर्स को, या फिर उन्हें उनकी गर्दनों से दबोच कर जिंदा गिरफ्तार किया जा रहा है। और इस सब के अंदर जाहिर बात है पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से बैक टू बैक, पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों की तरफ से बैक टू बैक जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं पाकिस्तान की सरजमीन पर। और फिर जाहिर बात है अफगान सरजमीन में बहुत से TTP के दहशतगर्द और ईरान की सरजमीन में बहुत से BLA, BLF और इस तरह की दहशतगर्द तंजीमों के दहशतगर्द जो हैं वो छुपे बैठे हैं। इन दोनों दहशतगर्दों को और इनकी तंजीमों के जो कारिंदे हैं जो अफगानिस्तान की टेरिटरी में छुपे हुए हैं या ईरान की टेरिटरी में, इन्हें तो गुमनाम लोग गुमनाम तरीके से वहाँ पर गुमनाम ऑपरेशंस के अंदर मार आते हैं और नामालूम लोग इन्हें इनकी बिलों में घुसकर मार रहे हैं। कभी इनकी लाशें बोरियों में मिलती हैं, कभी जब तक इनके साथियों को पता चलता है कि इनका जो कमांडर है वो मारा गया जिसकी सिक्योरिटी पर वो मामूर थे, उस वक्त तक वो नामालूम लोग कार्रवाई करके मौके से फरार भी हो चुके होते हैं और कोई सबूत भी नहीं छोड़ते। लेकिन पाकिस्तान की सरजमीन पर बहुत सी एलानिया कार्रवाइयां जारी हैं और बहुत सी ऐसी ही कार्रवाइयां नाज़रीन कराम पिछले चंद दिनों के अंदर दाइश के कमांडर्स को पकड़ने के हवाले से और आपकी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनकी तरफ से इस वक्त बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन जो है वो इन दहशतगर्दों की तरफ से निकाली जा रही है। जाहिर बात है इंफॉर्मेशन का इंटेलिजेंस एजेंसियों के लिए एक पूरा नेटवर्क होता है। आपको मकामी ज़राए खबरी जो होते हैं उनके ऊपर रिलाई करना पड़ता है। आपको अपने एजेंट्स इन दहशतगर्द तंजीमों के अंदर प्लांट करने पड़ते हैं जो साल हा साल इन दहशतगर्द तंजीमों के अंदर इनकी ऑपरेशंस को समझते हैं और जो ज़रूरी इंफॉर्मेशन होती है जिससे मुल्क का नुकसान हो रहा हो फिर वो पहुँचा देते हैं। और उसके अंदर भी बहुत से ज़ाहिर बात है ऐसे लोग होते हैं जो गुमनाम राहों में मारे जाते हैं, जिनका पता लग जाए या कुछ भी हो जाए तो उनके हवाले से तो ये तो गुमनाम हीरोज़ होते हैं जो कि शोहरत का भी जिन्हें नहीं होता और जिन्हें इस तरह की कोई हिर्स हवस नहीं होती और वो सिर्फ़ और सिर्फ मुल्क की खातिर इंटेलिजेंस जो गैदरिंग का काम है वो कर रहे होते हैं ताकि वो इंटेलिजेंस की इंफॉर्मेशन पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान के SSG कमांडोज, दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे, पुलिस, CTD सबको दी जाए और फिर उस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर इन दहशतगर्दों को दबोचा जाए। नाज़रीन कराम, पिछले 4 दिन के अंदर मैंने 6 ऐसी कार्रवाइयाँ आपके सामने रखी और हम लगातार वीलॉग्स बना रहे हैं। एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन जो है वो हम निकाल रहे हैं और जितनी एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन हमें मिलती है हमारे मकामी ज़राए जो हैं उन इलाकों के अंदर जहाँ पर ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं, इसके साथ साथ सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस ज़राए से जो चीज़ें पता चलती हैं वो भी आपके सामने हम गाए बगाए रखते हैं। लेकिन इस वक्त जो बड़ी कार्रवाई हुई है ये एक बहुत बड़ी खबर है और इस खबर ने TTP की बुनियादें और TTP के दरो दीवार हिलाकर रख दिए हैं। और TTP का हकीमुल्लाह नूर वली ये कौन है, इसका पूरा कट्ठा चट्ठा, इसका पूरी चार्जशीट मेरे पास पड़ी है। मैं वो भी आपके सामने अभी पढ़ के सुना दूंगा। इसे पकड़ा कैसे गया है उस हवाले से डिटेल्स भी आपके सामने रख देता हूँ। इस वक्त कंप्लीटली अगर बात की जाए अफगान जर्नलिस्ट से लेकर पाकिस्तानी जर्नलिस्ट्स की, सब इस अरेस्ट को बहुत ज़्यादा कवर भी कर रहे हैं जो कि इन इश्यूज़ के ऊपर कवर करते हैं और सब इन इश्यूज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि कवरेज कर रहे हैं और इसे एक बहुत बड़ा सेटबैक कंसिडर किया जा रहा है।
کلعدم دہشت گرد تنظیم تحریک طالبان پاکستان کے لیے. اور ظاہری بات ہے پاکستان نے ان کے ساتھ 1 مہینے کا سیز فائر بھی کیا, اور اس سیز فائر کے حوالے سے بھی بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ وہ سیز فائر ناکام کیوں ہوا. پاکستان کے مطالبے تھے کہ نمبر 1 کانسٹیٹیوشن کو مانیں, نمبر 2 ہتھیار ڈالیں, نمبر 3 اپنے آئی ڈی کارڈ بنوائیں. انہیں ایک بھی مطالبہ تسلیم نہیں تھا, جبکہ ٹی ٹی پی کے بھی 3 مطالبے تھے. ایک تو یہ کہ فاٹا ریجن جو ہے وہاں پر ہماری طرز کی, جو ہماری ڈیفینیشن ہے شریعت کی, وہ شریعت نافذ کی جائے پاکستان کے قبائلی اضلاع کے اندر. دوسرا ہمارے 102 ہارڈ کور دہشت گرد جو ہیں, ٹاپ کے کمانڈر جو کہ پاکستان نے پکڑے ہوئے ہیں اور جو کہ زندہ گرفتار ہوئے تھے, انہیں چھوڑا جائے. اور تیسرا ان کا یہ مطالبہ تھا ٹی ٹی پی کا کہ جی آپ جس طرح سے افغان طالبان نے دوحہ میں دفتر بنایا تھا نا, ہمیں بھی آپ ایک دفتر بنانے دیں دوحہ کے اندر یا پھر کسی بھی تھرڈ کنٹری کے اندر. ظاہری بات ہے پاکستان کو ایک بھی ان کا مطالبہ تسلیم نہیں تھا. پھر انہوں نے سیز فائر ختم کیا, کچھ حملے کیے. ابھی لیٹسٹ افغانستان کی سرزمین سے انہوں نے ہمارے 5 فوجی جوانوں کو شہید کیا, حملہ کر کے, فائرنگ کر کے, جس پر آئی ایس پی آر نے افغانستان کی حکومت سے بھی پہلی مرتبہ مطالبہ کر لیا کہ اب آپ کو روکنا ہوگا یہ سب, کیونکہ پانی سر پر سے گزر چکا ہے اور صبر کا پیمانہ لبریز ہو نہیں رہا. صبر کا پیمانہ اب ہمارا لبریز ہو چکا ہے. اس سب کے اندر ناظرین کرام اب جو اس وقت ماحول بن چکا ہے وہ ٹی ٹی پی کے لیے وہ یہ ہے کہ ان کے خلاف کھلی جنگ کا اعلان ہے. اور اس کے حوالے سے شیخ رشید نے سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ میں پارلیمنٹیرینز کو بھی اعتماد میں لیا, اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی اب اوپن وار ہے, اب جنگ ہے, اور اب ایسے ہی ہم جنگ کریں گے جیسے جنگ کی جاتی ہے. اب انہیں چھوڑا نہیں جائے گا, اب انہیں چن چن کر مارا جائے گا. اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جو کور کمانڈر کانفرنس جی ایچ کیو کے اندر جنرل ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی میں چیئر کی, اس میں جب پریس ریلیز آیا, اس پریس ریلیز کے اندر آرمی چیف کی طرف سے جو ایٹریبیوٹڈ سٹیٹمنٹ ہے کہ آرمی چیف نے یہ سب کہا اس کانفرنس میں, وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اس میں انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں کی باقیات تک کو ختم کریں گے, ان کے سہولت کاروں کو, ان کے حامیوں کو, ہر کو ہم ہٹ کریں گے, انہیں ایلیمینیٹ کریں گے, ہنٹ کریں گے, اور کسی کو پاکستان کے امن کی فضا کو خراب نہیں کرنے دیا جائے گا. اب ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بنو کا علاقہ ہے جانی خیل, اور یہ جانی خیل کا علاقہ ہے ناظرین کرام جہاں پر پاکستان کا انسداد دہشت گردی کا جو محکمہ ہے اس نے کارروائی کرتے ہوئے کلعدم تحریک طالبان پاکستان کا ایک انتہائی مطلوب دہشت گرد, یعنی کہ پاکستان کے لیے ٹی ٹی پی کا موسٹ وانٹڈ ٹیررسٹ نور ولی کو گرفتار کر لیا ہے. خیبر پختونخوا حکومت جو ہے اس نے اس دہشت گرد کے سر کی قیمت 10 لاکھ مقرر آلریڈی کر رکھی تھی, یعنی ایک بہت بڑا ہارڈ کور ٹیررسٹ تھا. اور اس حوالے سے جو میں نے ڈیٹیلز مانگی جب تو پتہ چلا کہ سی ٹی ڈی ایز کنڈکٹڈ این انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن, یعنی کہ یہ آئی بی او تھا, حساس معلومات کی بنیاد پر یہ آپریشن کیا گیا. اور یہ حساس معلومات ظاہری بات ہے پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی طرف سے حساس انفارمیشن دی جاتی ہے, انٹیلیجنس ٹپ آف ملتے ہیں, پھر اس کی بنیاد پر آپریشن کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, کیونکہ اس طرح کی جو دہشت گرد ہیں ان کی ذہنیت آپ سب لوگ بخوبی جانتے ہیں, یا تو وہ آگے سے لڑتے ہیں, جب وہ دیکھیں کہ آپ پکڑے جانا ہے تو وہ زہر کھا لیتے ہیں یا کچھ بھی کر لیتے ہیں یا خود کو اڑا لیتے ہیں. تو اس سب کے اندر اس طرح اتنی صفائی سے آپریشن کرنا کہ زندہ گرفتار کیا جائے یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ ایک بندہ جو کہے کہ گرفتار نہیں ہونا مرنا ہے, اسے اس طرح سے گرفتار کیا جائے کہ جب اسے پتہ چلے کہ اس کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے اس وقت تک اس کے ہاتھ بھی پکڑے جا چکے ہوں اور وہ گرفت میں ہو. اس کے لیے بڑا ہی سوفسٹیکیٹڈ آپریشن کرنا پڑتا ہے. اور موسٹ وانٹڈ ٹیررسٹ جو ہے ناظرین کرام یہ انوالوڈ تھا بام بلاسٹس میں, اور سیکیورٹی فورسز پر بڑے پیمانے پر یہ آدمی فائرنگ بھی کیا کرتا تھا. اب اس کے حوالے سے کمپلیٹ ڈیٹیلز جو ہیں وہ بہت کم اس وقت اویلیبل تھیں, لیکن ہم نے پہلے نکالنے کی کوشش کی آپ کے لیے. سی ٹی ڈی بنو ہیز اپریہینڈڈ لوکل کمانڈر آف اختر محمد گروپ آف ٹی ٹی پی. تحریک طالبان پاکستان کا ایک گروپ ہے اختر محمد گروپ, اور اس گروپ کا یہ ایک بہت ٹیررسٹ تھا, حکیم اللہ اس کا اصل نام تھا, اور یہ مشہور تھا ولی نور ہوید کے نام سے, اور ولی نور ہوید کے نام سے مشہور تھا. یہ اس کا نام تھا جو عرفیت میں دہشت گرد گروپوں میں اس کا نام تھا, اور یہ اختر محمد گروپ کا تھا. اسے جانی خیل سے اریسٹ کیا گیا ہے, اور یہ بڑے پیمانے پر بامبنگز کے اندر, یعنی کہ پاکستان کے اندر بڑے پیمانے پر جو بلاسٹس ہوتے رہے ہیں, دھماکے ہوتے رہے ہیں جن میں ٹی ٹی پی نے ذمہ داریاں قبول کیں,
ان حملوں کے پیچھے یہ انتہائی مطلوب دہشت گرد موسٹ وانٹڈ ٹیررسٹ ملوث تھا، سیکیورٹی فورسز پر حملے کرنے میں یہ آدمی ملوث تھا، اور الحمدللہ اسے بروقت کارروائی کر کے گرفتار کر لیا گیا، اور یہ ایک میجر سیٹ بیک کنسیڈر کیا جا رہا ہے تحریک طالبان پاکستان کے لیے۔ آپ نے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے، بتائیے گا اس پورے معاملے پر، اور اس وقت جو ایک نئی ویو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، دوسری جانب پاکستان کی فورسز ناکام بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔